हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक है। मेरा नाम है सलमान और पिप्स गेटेड यूट्यूब चैनल में मैं आपको वेलकम करता हूँ। मैं जैसे कि पिछली वीडियो में आपने देखा फॉरेक्स ट्रेडिंग्स में जो मेजर और क्रॉस ओवर एग्जॉक्टिव स्पेस क्या हैं उसके बारे में मैंने आपको गाइड किया था, बताया था मैंने। और आपने उसमें सुना होगा कि मैंने कई दफ़ा स्प्रेड्स और कमीशन की बात की थी। तो आज हम उसको डिस्कस करेंगे कि फॉरेक्स ट्रेडिंग में जो एक स्प्रेड है, कमीशन है, ये क्या चीज़ है और ये किस तरीके से काम करती है। और कोशिश भी ये करूँगा कि इसको सादा लफ्ज़ों में मैं आपको समझा सकूँ। मैं तो मिसाल के तौर पर फ़र्ज़ करें कि आपने मोबाइल लिया है, जो आप समझे कि वो 1 लाख का आपने मोबाइल लिया हुआ है। आपने फॉर एग्ज़ाम्पल के तौर पर आपने 1 लाख का मोबाइल लिया और आप उसको भी बेचना चाह रहे हैं। तो आप जब मोबाइल मार्केट में जाएंगे तो वो जो जो मोबाइल मार्केट में जो भी कोई बायर या सेलर्स होगा, जो आदमी होगा, वो क्या करेगा कि वो 1 लाख रुपए का जो आपका जो मोबाइल होगा वो हो सकता है आपसे 80,000 रुपये में ख़रीदे या 85,000 में या 90,000 में ख़रीदे। डिफरेंस होगा उसमें। तो अब वो देखें कि वो क्या कर रहा है। वो बेसिकली आपसे तो चीट तो नहीं करा, क्योंकि उसने जो शॉप खोली हुई है उसके बिजली की भी एक्सपेंस है और रेंटल है, सैलरीज हैं। तो वो इसी चीज़ की वजह से वो जो अपनी दुकान है वो चला रहा है। तो वो 1 लाख की चीज़ क्या करेगा, वो आपसे परचेज़ कर लेगा, 80,000 रुपये में कर लेगा। और हो सकता है वो वही जो आपका मोबाइल है वो 95,000 या 1 लाख में बेच देगा। समझ रहे मेरी बात को? एक तो ये एग्जांपल हो गया। दूसरी मैं एग्जांपल आपको ये समझाता हूँ कि फॉर एग्जांपल आप किसी एक्सचेंज के पास जाते हैं। आप यहाँ से जो पेमेंट है वो आप ट्रांसफ़र करते हैं किसी यूनाइटेड स्टेट में, आप किसी बंदे को पेमेंट ट्रांसफ़र करवाना चाह रहे हैं। तो जो एक्सचेंजर भी होगा वो क्या करेगा कि वो जो आपसे जो डॉलर का जो रेट करेगा आपके साथ, वो क्या करेगा, आपसे लो रेट पे आपसे बाय करेगा। या आप एक्सचेंजर को आप सेल करते हो या बाय करते हो। सपोज़ कि आप उससे अगर आप वो आपसे बाय करता है तो वो आपसे कम रेट पे बाय करेगा। सपोज़ डॉलर जो है वो 290 का रेट चल रहा है या 200, शायद 280 का भी रेट चल रहा है। तो 280 के रेट में अगर वो आपसे बाय करेगा, ठीक है, तो हो सकता है आगे वो 285 में सेल करें या 283 में सेल करें। वो इतना मार्जिन वो रखेगा। क्यों? क्योंकि उसका कमाई का ज़रिए यही है। तो फॉरेक्स ट्रेडिंग में भी सेम यही चीज़ है कि वो क्या करता है कि करेंसीज़ के जो करेंसीज़ हैं लाइक यूरो यूएसडी है, उसमें उनका एक रेट तय होता है। तो वो इनका कमीशन होता है। मैं आपको ना अभी यहाँ पे लाइव आपको दिखाता हूँ मैं कि बाय एंड सेल जो एक्सचेंज रेट है वो क्या है जो पाकिस्तान में है। अब ये है कि सपोज़ के आप उनको बेचना चाह रहे हो और जो ये रावी एक्सचेंज वाले हैं ये आपसे बाय करना चाह रहे हैं। तो ये इन्होंने यहाँ पे रेट दिया कि वो डॉलर आपसे बाय करेंगे 285.20 में आपसे बाय करेंगे। पर ये आगे किसी को सेल करेंगे, हो सकता है आप ही चले जाएं उनसे परचेज़ करने के लिए, पर वो अगर आपसे सेल करेंगे तो वो 287.50 में आपको सेल करेंगे। तो ये तकरीबन जो 2 या 2.5 रुपये ज़्यादा आपसे वो चार्ज करा है पर डॉलर में। तो ये उनका राइट होता है। तो वो क्या करते हैं, तो करेंसी है पर बाय एंड सेलिंग का जो डिफरेंट अलग अलग रेट है। जो बीच में जो इनका जो कमीशन होता है, ये जो प्रॉफिट करते हैं ये उसी ही की वजह से करते हैं। और सेम ब्रोकर का भी यही हिसाब है। तो मैंने आपको जो पहले की एग्जांपल दी, जो लोकली आप करते भी हैं, मोबाइल की जिस तरह बाइंग सेलिंग हो गई है, और इस तरह मैंने आपको बताया था कि आप किसी अगर करेंसी एक्सचेंज के पास जाते हैं तो उनके जो बाइंग और जो सेलिंग के रेट्स होते हैं वो अलग होता है। वो हमेशा आपसे कम कीमत में आपसे ख़रीदेंगे और आगे महंगे रेट पे बेचेंगे। तो ये कोई बुरी बात नहीं है, ये उनका राइट है क्योंकि एक्सपेंस है और बाकी चीज़ें हैं। तो ये इनका राइट है कि वो आपसे कमीशन है। तो फॉरेक्स ट्रेडिंग में भी सेम यही होता है कि वो अपना एक स्प्रेड, एक कमीशन चार्ज करते हैं। तो कुछ ब्रोकर ज़्यादा कमीशन चार्ज करता है, कुछ जो ब्रोकर है वो कम चार्ज करते हैं। तो चलते हैं अपने चार्ट की तरफ। मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से फार्मूले से काम करता है। जिस तरह देखेंगे होता क्या है कि जो स्प्रेड है फॉरेक्स ट्रेडिंग में, एक बिड प्राइस होती है और आस्क प्राइस होती है। जो बिड प्राइस होती है वो वो ख़रीदने वाली प्राइस होती है, जो आस्क प्राइस होती है वो सेल करने वाली प्राइस होती है। तो अब इसको इक्वल करें तो स्प्रेड बनता है। सादा लफ्ज़ों में मैं आपको ना फॉरेक्स ट्रेडिंग के मार्केट के चार्ट्स पे लेके जाता हूँ मैं। अब यहाँ पे देखें कि इधर देखें कि यहाँ पे है यूरो यूएसडी। अब यूरो यूएसडी का जो क्या कहते हैं लाइक जो बिड प्राइस है इनकी,
ان کی جو بڈ پرائس ہے وہ یہاں پہ ہے 1.06784 ہے، اور یہاں پہ جو آسک پرائس ہے وہ ہے 1.06782۔ تو اب دیکھو 84 اینڈ والے فگر میں دیکھو 86، کتنے کا ڈفرنس؟ 2 کا۔ اب 2 یہاں پہ ہو گیا، تو یہ 2 جو ہے نا یہ سپریڈ ہے، یہ کمیشن ہے یورو یو ایس ڈی میں جو یہ کمیشن چارج کریں گے 2 کی سپریڈ آپ سے چارج کریں گے۔ یہ آپ سمجھ رہے میری بات کو؟ یہاں پہ دیکھیں سیم وہی بات ہے کہ آپ سے کم ریٹ پہ آپ سے خریدیں گے اور مہنگے ریٹ پہ سیل کریں گے، ٹھیک ہے؟ جس طرح یہاں پہ میں نے آپ کو بتایا کہ بڈ پرائس کیا ہوتا ہے، بڈ پرائس جو ہوتا ہے وہ ایک بائنگ پرائس ہوتی ہے، اور جو آسک پرائس ہوتی ہے وہ سیل پرائس ہوتی ہے۔ تو اب یہاں پہ اگر دیکھو تو یہ جو بائی پرائس ہے اس کو ہم بڈ پرائس کہہ سکتے ہیں یہاں پہ۔ تو 285.20 میں یہ آپ سے خریدیں گے، اور اگر وہ سیل کریں گے یا آپ ان سے خریدیں گے، کسی پرسن کو سیل کریں گے، وہ 287.50 میں وہ سیل کریں گے۔ تو یہاں پہ فوریکس ٹریڈنگ میں بھی سیم یہی ہے۔ تو اب جو یورو یو ایس ڈی کا جو بڈ پرائس ہے وہ 1.06784 ہے، اور جو آسک پرائس ہے وہ 1.06186 ہے۔ تو 84 اور 86 اینڈ 2 فگر میں دیکھو کتنا انکریز ہوا ہے، 2 کا ہوا ہے۔ تو یہ ان کا جو ہے نا اسپریڈ چارج ہیں یہ۔ اور اسی طریقے سے آپ یہ دیکھ لیں جی بی بی یو ایس ڈی ہے، جی بی بی یو ایس ڈی میں 766 ہے۔ تو اب یہاں پہ دیکھ لیں کہ اینڈ کا فگر دیکھ لیں 66، اور یہاں پہ ہو گیا 68 ہو گیا، کتنا ڈفرینس ہے؟ 2 ہے۔ تو یہ پہلے سے ہی یہ بروکر کی مطلب ایک فیس ہوتی ہے، یہ ان کا کمیشن ہوتا ہے، کیونکہ جو بروکر کیا کر رہا ہے، بروکر آپ کو ایک ویب سائٹ، ایک جو پلیٹ فارم ہے وہ آپ کو دے رہا ہے، وہ اس کے بھی ایکسپینس ہیں، پھر ان کے آفس بھی ہیں، اور بھی ان کی بڑی سیلریز، بڑے معاملات ہوں گے، تو وہ کس طرح کمائیں گے؟ وہ اسی طرح کمیشن سے ہی کمائیں گے۔ تو جو فوریکس ٹریڈنگ میں ہے، جو فوریکس بروکر ہے وہ اپنے اسپریڈس کی وجہ سے کماتے ہیں۔ اور یہاں پہ جس طرح آپ کو پچھلی بار میں نے بتایا تھا ایگزوٹکس کرنسی، اب یہ دیکھیں یہ یورو یو ایس ڈی ہے تو اس کا اسپریڈ کم ہے۔ اچھا اسپریڈ کس طریقے سے آتا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ جب بھی مارکیٹ واچ میں جائیں گے، آپ کلک کریں گے، یہاں سے آپ رائٹ ہینڈ کلک کریں گے، اسپریڈس پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ سارے اسپریڈس آ جائیں گے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ میجر پیئر میں کریں، کیونکہ جو بروکر ہے اس میں کمیشن کب چارج کرتا ہے، تو یہ بھی سارے میجر پیئر ہیں، یورو یو ایس ڈی، جی بی بی یو ایس ڈی، اے یو ڈی یو ایس ڈی، یو ایس ڈی جی پی وائی، این زیڈ یو ایس ڈی، یو ایس ڈی کیڈ، یو ایس ڈی سی ایچ او۔ اب دیکھو ان کے اسپریڈس کتنے کم ہیں۔ اب جدھر اب یہاں پہ جو اسپریڈ زیادہ ہیں، اب یہ کراس اوور ہے، ان کا دیکھیں 21 کدھر ہے اور یہ کدھر ہے۔ تو اب اس میں ہوتا کیا ہے کہ جب سٹارٹنگ میں جو ٹریڈ ہوتا ہے آپ کے مائنس میں ہوتی ہے، وہ کیا، وہ اسپریڈس کی وجہ سے ہوتی ہے، وہ ایڈوانس میں بروکر اپنا کمیشن کاٹ لیتا ہے، تو وہ آپ کے پروفٹ میں جاتے جاتے ٹائم لگ جائے گا۔ تو یہ جو اسپریڈ ہے یہ جو میجر پیئر کے علاوہ ہوتا ہے وہ باقی اس میں کمیشن زیادہ کاٹتا ہے۔ اور میں اب آپ کو نا اس کا دکھاتا ہوں ایگزوٹکس کرنسیز کا، جو نہیں کرنا چاہیے تھا، مطلب جس پہ ہمیں ٹریڈ نہیں کرنا چاہیے، میں بتاتا ہوں میں آپ کو۔ اب ان کا اب اسپیڈ دیکھیں، اب یہ برٹش پاؤنڈ وس ترکش لیرا، اب برٹش پاؤنڈ کو دیکھیں، ترکش لیرا کو دیکھو، اب یہ جو اپنا اسپریڈ کمیشن جو چارج کریں وہ 3182 جو ہے اپنا کمیشن چارج کریں، تو یہ کتنا زیادہ ہے۔ تو اس میں آپ کو سٹارٹنگ میں ٹھیک ٹھاک لاس ہو جائے گا۔ تو ایگزوٹکس پیئر اس لیے کہتا ہوں کہ یہ بہت ہی ڈینجر ہے، نہیں کرنا چاہیے۔ اب جس طرح اب یہاں پہ دیکھ لیں یو ایس ڈی آر یو بی، تو یہ یونائٹڈ اسٹیٹ اور یہ رشین کی کرنسی کا پیئر بنا ہوا ہے۔ اب ان کا دیکھیں 1000 مطلب یہ 12150 12150 یہ بن رہا ہے۔ تو اب یہ دیکھ لیں کہ یہاں پہ کتنا زیادہ کمیشن چارج کر رہے ہیں۔ تو اس طرح یہ باقی بھی دیکھیں آپ، تو یہ کیا ہے، یہ ساری ایگزوٹکس کرنسیز ہیں یہاں پہ جو نظر آ رہا ہے آپ کو، سارے تو اس پہ تو ٹریڈ کرنے نہیں چاہیے۔ اور میجر پیئر میں دیکھیں کہ ان کے اتنے چھوٹے چھوٹی کمیشن ہیں۔ اب یو ایس ڈی جی پی وائی میں دیکھیں یہ ان کے اسپریڈز آ رہے ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ آپ میری بات کو آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ فوریکس ٹریڈنگ میں جو بیسکلی اسپریڈس ہے وہ کیا ہے۔ اسپریڈ بیسکلی وہی ہے کہ یہ ان کے کمیشن ہوتا ہے، جو یہ بروکر ہوتے ہیں، یہ جو بروکر ہوتے ہیں ان کا جو کمائی کا جو ذریعہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہی یہ کمیشن کے تھرو ہوتا ہے وہ۔ پر یہ ہوتا ہے کہ جو کچھ ٹریڈرز ہوتے ہیں، تو کچھ ایسے بروکر ہوتے ہیں جن کی کمیشن بہت زیادہ ہوتے ہیں، جن لوگوں کو بیسکس کا نہیں پتہ ہوتا، وہ کیا ہوتا ہے، بہت مار کھاتے ہیں، کیونکہ بروکر جو ہوتے ہیں وہ اپنے اسپریڈ سم ٹائم بہت زیادہ انکریز کر لیتے ہیں۔ تو نیوبیز کو نہیں پتہ ہوتا، اسٹریٹجیز کے پیچھے جا رہے ہوتے ہیں، بھاگ رہے ہوتے ہیں، لاس کروا بیٹھتے ہیں۔ تو اگر اپنے اچھے بروکر پہ کام کرنا ہے تو آپ یہاں پہ ہمارے ویب سائٹ پہ جائیں pipsgetter.com پہ۔ تو میں ابھی کرنٹلی 3 جو بروکرز ہیں
ان کے ساتھ میں کام کر رہا ہوں میں. تو آپ کا میں یہاں پہ دکھاتا ہوں کہ جن بروکر کے ساتھ ہم کام کر رہے ہیں وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہاں پہ دکھاتا ہوں ذرا آپ کو میں. تو اب ایک تو ہم ایکسس کے ساتھ کام کر رہے ہیں, جسٹ مارکیٹس کے ساتھ اور وینٹیج کے ساتھ کر رہا ہوں, پلس ابھی میں آئی سی مارکیٹ کے ساتھ بھی کام کر رہا ہوں, وہ بھی انشاءاللہ یہاں پہ ویب سائٹ پہ اپڈیٹ کر دوں گا میں. تو جو ویب سائٹ جو بروکر میں ریکمینڈ کروں تو آپ انہی کے ساتھ کام کریں, کیونکہ آلریڈی ان کے ساتھ ہمارا ایکسپیرینس ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے. تو ایکسس کے ساتھ بھی میں کچھ بلکہ 7 سال سے کام کر رہا ہوں, جسٹ مارکیٹ کے ساتھ بھی مجھے 4 سال ہو گئے ہیں, اور وینٹیج کے ساتھ مجھے بھی 1.5 سال ہونے لگے ہیں. تو یہ بہترین ہے, ان کی اسپریڈز لیول ٹھیک ہے اور یہ اچھی طریقے سے کام کریں. ایکسس میں صرف یہ ہے کہ گولڈ میں ان کا اسپریڈ زیادہ ہے, باقی مطلب ٹھیک ہے یہ. تو آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ بیسکلی اسپریڈ کیا ہے اور یہ کس طریقے سے کام کرتا ہے. تو باقی ویڈیو کیسے لگی کومنٹ پہ آپ لازم مجھے بتائیے گا, اور اپنا خیال رکھیے گا. باقی ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.